अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फज़ाइल व बरक़ात हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमेरात के रोज अल्लाह अज़्ज़ व जल अपने फरिश्ते भेजता है जिनके पास चांदी के कागज और सोने के कलम होते हैं। वो जुमेरात के दिन और जुमे की रात मुझ पर कसरत से दुरूद पढ़ने वालों के नाम लिखते हैं। तरीके से तैयारी होती है जुमेरात की रात, फरिश्तों के पास चांदी के कागज होते हैं, सोने के कलम होते हैं, दुरूद पढ़ने वाले जो होते हैं उनके नाम उसमें लिखते हैं। सुभान अल्लाह। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कुरान करीम फुरकान हमीद की तो क्या शान है, जिसमें रब अज़्ज़ व जल ने ईमान वालों से डायरेक्टली बात की है। आपको पता है कुरान में मोर देन 6600 आयात हैं, मगर 89 आयतें वो हैं अप्रॉक्सीमेटली जिसमें अल्लाह करीम ने हम सबसे बराह रास्त बात की है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कहकर, ए ईमान वालों कहकर। अल्लाह ने मुझसे और आपसे क्या बात की है, कम से कम वो तो हम जान लें। हज़रत जुबैर बिन मुतइम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु सहाबी रसूल हैं। आपने फ़तेह मक्का से पहले इस्लाम कबूल किया, मदीना मुनव्वरा में रहते थे, वहीं आपने वफ़ात पाई। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अपने इस्लाम कबूल करने का वाक़या बयान करते हैं कि कैसे इस्लाम कबूल हुआ उनका। कहते हैं ग़ज़वा बदर में जो गैर मुस्लिम कैद हो गए थे, मैं अहले मक्का की तरफ से उन कैदियों के लिए नेगोशिएशन करने के लिए मदीना मुनव्वरा आया था। जब यहाँ पहुँचा तो मगरिब का वक्त था। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगरिब की नमाज़ पढ़ा रहे थे। आप अलैहिस्सलाम की आवाज़ मुबारक मस्जिद के बाहर से सुनाई दे रही थी। नबी पाक सूरह वत्तूर की तिलावत फरमा रहे थे। मैं भी कुरान पाक की तिलावत सुनने लगा। मुसलमान नहीं थे, मगर नबी पाक की ज़बान से कुरान की तिलावत, कहते हैं बड़ा इंस्पायर्ड हुआ और मैं भी तिलावत कुरान सुनने लगा। ज़बान महबूब खुदा की थी और कलाम रब्ब रहमान का था। बस फिर क्या था, वो कुरान की आयतें दिल में तासीर का तीर बनकर उतरती चली गईं। और जब नबी पाक इस आयत पर पहुँचे, इन्न अज़ाब रब्बिका लवाक़िअ मा लहू मिन दाफ़िअ, बेशक तेरे रब का अज़ाब ज़रूर वाक़े होने वाला है, उसे कोई टालने वाला नहीं। इन आयात को सुनकर मेरा दिल ऐसे हो गया जैसे अभी फट जाएगा। मुझे यूँ लगा कि मैं कदम भी नहीं उठा सकूँगा, इससे पहले ही मुझ पर अज़ाब बरस जाएगा। बस मैंने अल्लाह पाक के अज़ाब से डर कर उसी वक्त ईमान कबूल कर लिया। कुरान अपना इम्पैक्ट रखता है, कुरान अपनी तासीर रखता है। बात यह है कि सही पढ़ने वाला हो, अंडरस्टैंड करने वाला हो, दिल की दुनिया बदल देता है। और ऐसे बेशुमार वाक़यात हैं। याद रहे, कुरान में अजीब तासीर है। ये प्यारा कलाम दिलों को नरम करता है, भटके हुओं को राह हिदायत देता है। इसमें अगले पिछलों की खबरें हैं। ये अल्लाह पाक की मजबूत रस्सी है, ये हिकमत वाला कलाम है। हदीस पाक में है, कुरान की बरकत से ख्वाहिशात मिटती हैं, कुरान के अजायबात ख़त्म नहीं होते। कुरान करीम के मुताबिक कोई बात करे वो सच्चा है। जिसने कुरान पर अमल किया वो सवाब पाएगा। जो कुरान करीम के मुताबिक फ़ैसला करे वो इंसाफ करने वाला होगा। और जो कुरान करीम की तरफ बुलाए ज़रूर वो सीधी राह की तरफ बुलाने वाला होगा। एक हदीस पाक में फरमाया, जिस तरह अल्लाह पाक अपनी तमाम मखलूक से अफजल है, ऐसे ही अल्लाह पाक का कलाम भी बाकी तमाम कलामों से अफजल व आला है। यानी अल्लाह पाक का जो मर्तबा मखलूक में है सबसे अफजल व आला है ना, तो कलाम इलाही का जो मर्तबा है वो दुनिया के तमाम कलाम, तमाम किताबों में अफजल व आला वो कलाम है। सुभान अल्लाह। ये फार्मूला है जो हमें कुरान से मिला है। जिस दिन आप इस वजीफे को अपना लोगे ना, और अपनी मुश्किल, अपनी परेशानी, अपनी तकलीफ में जब ये पढ़ोगे कि वह उफ़व्विदु अम्री इलल्लाह इन्नल्लाह बसीरुम बिल इबाद, मैं अपने काम अपने रब को सौंपता हूँ, बेशक अल्लाह बंदों को देख रहा है। मैं मालिक अब तेरे सिपुर्द करता हूँ और तुझसे बड़ा खालिक कौन है। तेरी हिकमतों के अंदाज निराले। उफ़व्विदु अम्री इलल्लाह इन्नल्लाह बसीरुम बिल इबाद। खुदा की कसम, जब तकलीफ में दिल की गहराइयों से आप ये वजीफा पढ़ेंगे, ये आयत पढ़ेंगे, आपको एक सुकून सा महसूस होगा कि मेरे रब करीम को अब काम मैंने दे दिए हैं जो मेरी माँ से ज़्यादा मुझे चाहने वाला है, और वो रब का कलाम है। याद रहे मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों कि कुरान मजीद फुरकान हमीद किस तरह
چھوٹی سی یعنی چند آیتوں کے ذریعے کیا کچھ ہمیں عطا فرماتا ہے۔ حضرت زید بن اسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، ایک مرتبہ ایک شخص بارگاہ رسالت میں حاضر ہوا، پیارے آقا سید الانبیاء صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا اس نئے آنے والے شخص کو قرآن کریم سکھاؤ۔ اس صحابی نے اس شخص کو سورہ زلزال سکھانا شروع کی۔ جب انہوں نے سورہ زلزال کی 7ویں آیت سکھائی تو وہ شخص کہتا ہے بس اب مجھے کافی ہے، 7 آیتیں سیکھ لی ہیں، بہت ہے۔ ان صحابی نے بارگاہ رسالت میں عرض کیا کہ حضور انہوں نے صرف 7 ہی آیتیں سیکھی ہیں اور کہتے ہیں مجھے کافی ہے۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اسے چھوڑ دو، اسے فقاہت یعنی دین کی سمجھ مل گئی ہے، یعنی 7 آیتیں سیکھ کر، کیونکہ آیتیں تو قرآن کی ہر آیت میں خزانہ ہے نا، جس نے دل سے سیکھ لیا، سمجھ لیا، میسج آف قرآن لے لیا، وہ 7 آیتیں اس کے لیے زندگی بھر کے لیے کافی ہو جاتی ہیں۔ تو قرآن ایسا خزانہ ہے، سبحان اللہ، میرے رب کا کلام ہے قرآن، واہ کیا بات پیارے قرآن کی، مصطفیٰ پر ہوا ہے یہ نازل، اس میں ہر شے کا ہے بیان شامل، سب سے افضل کتاب ہے قرآن، واہ کیا بات پیارے قرآن کی۔ اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، ایک بڑا ہی کمال کا واقعہ جو میں بات کر رہا ہوں نا کہ قرآن دلوں کی دنیا کیسے بدلتا ہے۔ اللہ کرے میں اور آپ قرآن سے دوستی کر لینا تو توبہ کرنے کے لیے، سدھرنے کے لیے، اللہ کی طرف رجوع لانے کے لیے قرآن کیا کمال کا کردار ادا کرتا ہے۔ حضرت ابو ہاشم رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں ایک مرتبہ میں بصرہ جانے کے لیے ایک کشتی میں سوار ہوا، اس کشتی میں ایک مرد بھی تھا، اس کی کنیز بھی تھی۔ ان کا پلان کچھ اور تھا، برے کام کرنے کا پلان تھا۔ وہ کہتے جب کشتی آگے بڑھی تو اس مرد نے اپنی کنیز سے کہا ذرا شراب نکالو، شراب لائی گئی، وہ مرد کشتی میں بیٹھ کے شراب پینے لگا، اپنی کنیز کو کہا کچھ گانا سناؤ، وہ کنیز جو ہے وہ گانا گانے لگی۔ اب تھوڑی دیر بعد انہوں نے مجھے دیکھا، ابو ہاشم رحمۃ اللہ تعالیٰ کہتے کہ آپ یہ گانا گا رہی ہے، آپ کے پاس اس سے اچھی کوئی چیز ہے؟ وہ اللہ والے تھے، انہوں نے ان کے سامنے قرآن پڑھنا شروع کیا۔ اب قرآن میں جو ردھم ہے، قرآن میں جو خوبصورتی ہے، قرآن جو دلوں کو امپیکٹ ڈالتا ہے، کیا خوبصورت آیتوں کا انہوں نے انتخاب کیا۔ انہوں نے قرآن پاک کی سبحان اللہ کون سی سورہ پڑھی؟ سورہ تکویر۔ یہ ہلا دیتی ہے سورت، اگر سمجھ کے پڑھے نا بندہ کہ جس میں کس طرح قیامت کا رب نے بیان کیا۔ 30ویں پارے میں یہ سورت ہے، آپ نے تلاوت شروع کر دی، اذا الشمس کورت وَإِذَا النُّجُومُ انْكَدَرَتْ وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ۔ ترجمہ کیا ہے اس کا؟ جب سورج کو لپیٹ دیا جائے گا اور جب تارے جھڑ پڑیں گے اور جب پہاڑ چلائے جائیں گے۔ ان آیات کو سن کر وہ شخص رونے لگا، جو شراب پی رہا تھا وہ فوراً کپ کپی طاری ہو گئی، رونے لگا۔ حضرت نے جب یہ آیت تلاوت کی وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ، اور جب نامہ اعمال کھولے جائیں گے تو وہ کہنے لگا اے کنیز میں تجھے اللہ پاک کی رضا کے لیے آزاد کرتا ہوں، اس شراب کو بہا دو۔ پھر اس نے مجھے قریب بلایا اور کہنے لگا میرے بھائی تم کیا کہتے ہو، کیا اللہ پاک میری توبہ قبول فرمائے گا؟ اللہ اکبر، اللہ والے تھے، کیا جواب بھی قرآن سے ہی دیا اور قرآن کی وہ آیت تلاوت کی، ان اللہ یحب التوابین ویحب المتطہرین۔ سبحان اللہ۔ ترجمہ کنز العرفان، بے شک اللہ بہت توبہ کرنے والوں سے محبت فرماتا ہے اور خوب صاف ستھرے رہنے والوں کو پسند فرماتا ہے۔ بس اس شراب پینے والے گانے باجے میں منہمک شخص نے جب یہ سنا کہ رب توبہ کرنے والوں کو قبول فرماتا ہے، محبت فرماتا ہے، چلتی کشتی میں اس بندے نے اللہ سے توبہ کر لی۔ تو اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، قرآن اس طرح دلوں پر اثر ڈالتا ہے۔ یاد رہے قرآن کا ایک نام حکمت بھی ہے، یعنی یہ وہ کتاب ہے جس کو پڑھنے سے حکمت و دانائی ملتی ہے۔ قرآن کریم کا ایک نام صراط مستقیم ہے، یعنی وہ کتاب ہے جو بھولے بھٹکوں کو سیدھے رستے کا مسافر بناتی ہے۔ قرآن کریم کا ایک نام نور ہے، یعنی وہ عظیم کتاب ہے جو نور بانٹتی اور دلوں کو روشن کرتی ہے۔ ایک صحابی رسول ہیں حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ، ان کا گھر جو ہے وہ رات بھر چمکتا رہتا تھا، روشن رہتا تھا۔ آج کل تو ہمارے گھروں میں لائٹیں ہوتی ہیں، اس زمانے میں تو لائٹیں نہیں ہوتی تھی، لوگ رات کو چراغ بند کر دیتے تھے کیونکہ رات کو لائٹ کی ضرورت نہیں ہوتی تھی۔ تو لوگ حیران ہوتے تھے کہ حضرت ثابت بن قیس کا گھر کیوں چمکتا ہے۔ سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں گئے کہ حضور رات بھر ثابت بن قیس کا گھر جگمگاتا ہے۔ اچھا صحابہ بھی کمال کے تھے نا، whenever they want to ask something, any unusual thing، وہ کہیں اور نہیں جاتے تھے، وہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جاتے تھے۔ ان کو پتا تھا یہاں سے بڑا پیارا جواب مل جائے گا۔ سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یقیناً ثابت بن قیس رات کو سورہ بقرہ کی تلاوت کرتے ہوں گے۔
صحابہ گئے، جا کر پوچھا، ثابت بن قیس نے کہا کہ ہاں میں واقعی گھر میں رات کو سورہ بقرہ کی تلاوت کرتا ہوں۔ تو یہ ہے قرآن، یہ ہے